أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فتابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد أهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر وقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون بس اگر وہ توبہ کریں اور نماز کو قائم رکھیں اور زکوٰۃ دیتے رہیں تو وہ تمہارے بھائی ہیں شریعت کے حکم میں. اور ہم کھول کر بیان کرتے ہیں آیات کو, یعنی حکموں کو, جاننے والے لوگوں کے لیے. اور اگر وہ توڑ دے اپنی قسمیں عہد کرنے کے بعد اور عیب لگائیں تمہارے دین میں, تو لڑو کفر کے سرداروں سے, بے شک ان کی قسموں کا کچھ اعتبار نہیں, تاکہ وہ باز آ جائیں. یہ مشرکین بد عہدی اور نقض میثاق میں بڑے پیش ہیں. کچھ تمہارے ساتھ نہیں بلکہ ان کو مسلمانوں کے نام سے ہی بیر اور بغض ہے. کوئی مسلمان ہو, موقع پانے پر اس کو نقصان پہنچانے کے لیے سب تعلقات, رشتہ داریاں اور قول و قرار اٹھا کر رکھ دیتے ہیں. اس بارے میں ان کے ظلم و زیادتی حد سے بڑی ہوئی ہے. اگر یہ اب بھی کفر سے توبہ کر کے احکام دینیہ, یعنی نماز زکوٰۃ وغیرہ پر عمل پیرا ہوں, تو نہ صرف یہ کہ آئندہ کے لیے محفوظ و معمون ہو جائیں گے, بلکہ اسلامی برادری میں شامل ہو کر ان حقوق کے مستحق ہوں گے جن کے دوسرے مسلمان مستحق ہیں. جو کچھ بدعہدی اور شرارتیں پہلے کر چکے ہیں سب معاف کر دی جائیں گی. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ یہ جو فرمایا کہ بھائی ہیں شریعت کے حکم میں, اس سے سمجھ لیں کہ جو شخص قرائن سے معلوم ہو کہ ظاہر میں مسلمان ہے اور دل سے یقین نہیں رکھتا, اس کو حکم ظاہری مسلمان ہی گنیں گے, مگر قابل اعتماد اور دوست نہ بنائیں. اگر عہد و پیمان توڑ ڈالا, جیسا کہ بنو بکر نے خلاف عہد خزا پر حملہ کر دیا اور قریش نے حملہ آوروں کی مدد کی اور کفر سے باز نہ آئے بلکہ دین حق کے متعلق تانہ زنی اور گستاخان عیب جوئی کرتے رہے, تو سمجھ لو کہ اس طرح کے لوگ آئمت الکفر یعنی کفر کے سردار اور امام ہیں. کیونکہ ان حرکات کو دیکھ کر اور باتیں سن کر بہت سے کجر اور بے وقوف پیچھے ہو لیتے ہیں. ایسے سرغنوں سے پورا مقابلہ کرو, کیونکہ ان کا کوئی قول و قسم اور عہد و پیمان باقی نہیں رہا. ممکن ہے تمہارے ہاتھوں سے کچھ سزا پا کر اپنی شرارت و سرکشی سے باز آ جائیں. اوپر سے مضمون چلا رہا تھا کہ مشرکین سے عہد و پیمان کیسے ہو سکتا ہے, کیونکہ ان کے فطرت ہی میں یہ بات داخل ہے کہ وہ بدعہدی کرتے ہیں, دھوکہ دہی کرتے ہیں بظاہر اپنی جان بچانے کے لیے. تم سے قول و قرار تو کرتے ہیں, ناجنگ معاہدہ کرتے ہیں, لیکن جیسے موقع مل گیا تو پھر وہ اپنے روش سے باز نہیں آتے, نہ رشتہ داری کا خیال کرتے ہیں نہ عہد و پیمان کا. ان لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا کہ جب تک یہ توبہ نہ کریں, نماز اور روزے کو قائم نہ رکھیں, زکوٰۃ ادا نہ کریں, وہ تمہارے معاون یا خیر خواہ ہو ہی نہیں سکتے. چنانچہ فرما لا یرقبون فی مؤمن الا ولا ذمہ, کہ وہ ایمان والوں کے بارے میں نہ رشتہ داری کا خیال کرتے ہیں نہ عہد و پیمان کا, بلکہ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں.
اور حد سے تجاوز کرنا کیسے، جیسے گزشتہ کل بھی بیان کیا گیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ خزاع سے مخالفت کا معاملہ کیا تھا، وہ ان کے حلیف تھے اور بنو بکر قریش کے، لیکن بنو بکر والوں نے قبیلہ خزاع پر حملہ کر دیا اور عہد کو توڑ دیا، تو فرمایا کہ جب تک یہ توبہ کر کے اپنے اعمال کو درست نہ کریں اس وقت تک یہ کسی طرح کے مراعات اور خیر خواہی کے حقدار نہیں ہیں۔ اب شرک سے توبہ کیا ہے؟ ایمان، کیونکہ حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اسلام اپنے سے پہلے کے تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے، لیکن اس کو بھی سمجھنا چاہیے ہاں وہ حقوق ہیں جن کا تعلق اللہ کے ذات اقدس سے ہے، ورنہ کسی نے کسی کا مال ہڑپ کیا، مالی حقوق اور زمین جائیداد کے مسئلے ہیں، تو ایمان لانے سے معاف نہیں ہوں گے، بلکہ جس کا حق اس کو دینا ضروری ہے۔ تو تین باتیں اس آیت میں بیان کی گئیں، آیت نمبر 11 میں، کہ اگر وہ توبہ کریں، نماز کو قائم کریں اور زکوٰۃ دے دیں تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں۔ اب پہلے سے جو رنجش تھی ایمان لانے کے بعد اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ یہاں پر تین باتیں بیان کی گئی ہیں، توبہ کا تعلق اور ایمان کا تعلق یہ ظاہر سے نہیں ہے بلکہ باطن سے ہے، اور جن تین اعمال کو بیان کیا گیا، نماز اور زکوٰۃ اور توبہ یعنی ایمان کا لانا، ظاہری طور پر کلمہ پڑھ لینا، بس اس سے ان کو وہ حقوق حاصل ہو جائیں گے جو عام مسلمانوں کو حاصل ہیں، اور ان کا معاملہ اللہ کے ذمے۔ یہی وجہ ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنے اسلام کا اظہار کرے اور نماز کو قائم کرے اور زکوٰۃ دے دے تو بس اب اس کے جان و مال کی حفاظت ہوگی اور اس کا باطن اللہ کے حوالے۔ یہی وجہ ہے کہ منافقین سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعرض نہیں فرمایا تھا، کیونکہ وہ ظاہری طور پر نماز روزہ کرتے تھے، زکوٰۃ بھی دیتے تھے، تو ظاہری اعمال کی وجہ سے ان کو مسلمان سمجھا جائے گا اور ان کا باطل اللہ کے حوالے ہے۔ اسی وجہ سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانہ خلافت کے ابتدائی دور میں مانعین زکوٰۃ سے جہاد فرمایا تھا، کیونکہ حضور کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد جب بہت سارے فتنے اٹھے، اس میں ایک فتنہ یہ بھی تھا کہ کچھ لوگ ایسے کہنے لگ گئے، ایک جماعت اور ایک گروہ ایسا تھا کہ ہم نماز تو پڑھیں گے، اسلام کو بھی قبول کرتے ہیں، ساری چیزیں معتبر، لیکن صرف زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ ان سے پوچھا گیا اس کی وجہ کیا ہے، تو کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا تھا خود من اموالہم صدقہ، کہ آپ ان کے مالوں سے زکوٰۃ وصول کیجئے، جب آپ ہی نہیں ہیں تب زکوٰۃ وصول کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ چنانچہ صحابہ کرام میں بھی دو رائے ہو گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسی ذات گرامی صدیق اکبر سے فرماتے تھے کہ عارضی طور پر ان سے کم پرمائش کر لو، کیونکہ بہت سارے فتنے اٹھے ہیں، بعد میں ان سے نمٹا جائے گا۔ لیکن اس وقت حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر سے فرمایا تھا اجبارن فی الجاہلیہ و قوارن فی الاسلام، کہ تم جاہلیت میں تو بڑے مضبوط تھے، ڈینگے مارتے تھے، اور اب اسلام کے اندر آ کر نرمی کی باتیں کر رہے ہو۔ یاد رکھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو زکوٰۃ کے اونٹ کے ساتھ بکری کا بچہ یا رسی دیتا تھا، اور آج وہ اس کے دینے سے انکار کرتا ہے، تب بھی میں اس کے ساتھ جہاد کروں گا۔ تو معلوم ہوا کہ نماز کا قائم کرنا اور زکوٰۃ کا دینا یہ اسلام کے اظہار کے لیے کافی ہے، اور باقی اس کا باطن کا معاملہ اللہ کے حوالے۔ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، وہ تمہارے دینی بھائی ہیں، اور ہم آیاتوں کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں جاننے والے قوم کے لیے، اور اگر وہ عہد و پیمان کرنے کے بعد پھر اپنے عہد کو توڑ دیں اور تمہارے دین کے اندر تانہ زنی کرنے لگیں تو تم کفر کے سرداروں سے قتال کرو۔ تانہ زنی کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسلام اور مسلمانوں کے انسلٹ کرنے لگیں، ان کا مذاق اڑائیں، اللہ تعالیٰ کے حدود و شاعر کا تمسخر کرنے لگیں، تو سمجھ جانا چاہیے کہ مرتد ہو گیا ہے۔ ہاں البتہ شرعی مسائل کے اندر کوئی اختلاف ہو یا پھر فقہی معاملات کے اندر کوئی بحث و تبیس ہو تو پھر وہ اس آیت کے اندر داخل نہیں ہے۔ اور ائمت الکفر کے دو معنی بیان کیے مفسرین نے، ایک جماعت نے تو اس کو ظاہری معاملات پر محمول رکھا ہے یعنی کفر کے سرداروں سے، کیونکہ جب سرداروں سے جنگ ہوگی تو ماں باپ کے لوگ اس کے تحت خود ہی آ جائیں گے اور وہ اسلام کے لیے مطیع و فرما بردار ہوں گے۔ اور دوسرے معنی بیان کے جس کو اکثر نے اختیار کیا کہ جو شخص اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے وہ کفر کا سردار ہی ہے،
اور وہ اللہ تعالیٰ کے اس کائنات میں کفر کو اور بدعقیدگی کو پھیلا رہا ہے، لہٰذا تم ان سے جہاد کرو، انہم لا ایمان لہم، ان کے قسموں کو کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ جھوٹی قسمیں وہ صرف اپنے جان بچانے کے لیے کر رہے ہیں، ورنہ ان کو اسلام اور مسلمانوں سے کوئی حقیقی تعلق نہیں ہے، لعلہم ینتہون، تاکہ وہ باز آ جائیں۔ چنانچہ سورہ توبہ سے یہاں تک جو ابتدائی آیات تلاوت کی گئی ان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں مذہب اسلام میں مار دھاڑ اور جہادی تعلیم دی جاتی ہے وہ کتنا سراسر غلط ہے۔ اگر کوئی شخص اللہ کے سرزمین میں انصاف کا لمبردار نہ ہو یا انصاف کو قائم کرنے کے لیے مزاحم بنتا ہے تو اسی کو راستے سے ہٹایا جا رہا ہے، باقی اگر کوئی شخص اپنے طور پر اپنے دھرم و مذہب پر عمل کرتا ہے اور دین حق کے بارے میں ریشہ دوائیاں نہیں کرتا تو اس سے کوئی تعرض کا حکم نہیں دیا گیا۔ لیکن جو لوگ متعصب ہیں یہ ساری باتیں ان کو نظر نہیں آتی، اس لیے امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ جو اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے جہادی مذہب ہونے کی تعلیم دیتے ہیں یا اس کے بارے میں ڈھنڈورا پیٹتے ہیں یا حقانیت اور صداقت ان کو سمجھانا چاہیے۔ اور بعض ایسے منصف بھی ہیں جب انہوں نے قرآن مجید کو یہی سمجھنے کے لیے پڑھا کہ واقعی اس میں کیا تشدد کی تعلیم دی گئی ہے، ظلم کو روا رکھا گیا، تو جب مطالعہ کیا الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو اسلام سے مشرف فرمایا۔ ابھی سن 2005 ہجری کا واقعہ ہے، سن 205 کا، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نے اس کو لکھا ہے کہ وشو ہندو پریشد کے ایک آدمی کو محض اسی کام کے لیے متعین کیا گیا کہ تو ذرا قرآن مجید کو پڑھ، وہ جانتا تھا اور اس میں جہاں جہاں ایسی آیات ہیں جس میں مار دھار، پکڑنا، کاٹنا، مرنا، مارنا لکھا ہے، ذرا اس کو جمع کر تاکہ اسلام کے خلاف اس کو نشر کیا جائے اور لوگوں کو اسلام سے برگشتہ کیا جائے۔ لیکن جب اس نے قریب سے آ کر قرآن مجید کا مطالعہ کیا، جو زبان وہ جانتا تھا اس میں قرآن کی تحقیق کی، تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ وہ خود اسلام کے لیے مٹنے لگ گیا اور اس نے کلمہ پڑھ کر اسلام کو قبول کر لیا ہے۔ تو حقیقت اس میں یہی ہے کہ جب آدمی اس کو قریب سے دیکھتا ہے تو وہ اسلام کا مطیع فرما بردار بنتا ہے، اور بغیر تحقیق کے جیسے آج کل چند شرپند عناصر اسلام کو بدنام کرنے کے لیے سازشیں رچ رہے ہیں، اس کے بارے میں اتنا ہی جان لینا چاہیے اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک رکھی ہے، اتنا ہی وہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دو گے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانك اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔